बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, क्या आप याजूज माजूज के बारे में कुछ दिलचस्प और हक़ाइक़ पर मबनी वो बातें जानना चाहते हैं जो आज से पहले आपने कभी नहीं सुनी होंगी? वो हैरत अंगेज़ बातें जिनका तज़किरा कुरान मजीद में भी आया है, और आज के मुसलमानों के लिए उन बातों का जानना बहुत ज़रूरी है ताकि आने वाले वक्त के लिए ख़ुद को तैयार कर सकें। मगर अफसोस हम पर के मुसलमान होने के नाते हम तहक़ीक़ नहीं करते और इस रंगीन दुनिया में इस हद तक मशगूल हैं कि दीन को समझने और जानने का वक्त तक नहीं निकाल पाते। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे एक ऐसी मखलूक की जो याजूज माजूज के नाम से जाने जाती है, जिनको हज़रत ज़ुल्क़रनैन ने एक दीवार के पीछे कैद कर दिया है। वो कब और कैसे निकलेंगे, और हमारे दरमियान आज दुनिया में पाई जाने वाली वो कौन सी कौम और नस्ल के लोग हैं जो असल में याजूज माजूज की नस्ल में से हैं और उनसे बहुत मुशाबहत रखते हैं। दोस्तों, कुरान और हदीस की रोशनी में आज की इस वीडियो में हम ये बातें जानेंगे, और इन हक़ाइक़ को जानने के लिए हमारी वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। दोस्तों, याजूज और माजूज हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के तीसरे बेटे याफिस की औलाद में से हैं। ये इंसानी नस्ल के दो बड़े वहशी कबीले गुजर चुके हैं जो अपने इर्द गिर्द रहने वालों पर बहुत जुल्म और ज़्यादतियाँ करते थे और इंसानी बस्तियाँ तक ताराज कर देते थे। कुरान मजीद की आयात, तौरात के मतलब और तारीख़ी शवाहिद से मालूम होता है कि ये लोग शुमाल मशरक़ी एशिया में ज़िंदगी बसर करते थे और अपने वहशियाना हमलों के नतीजे में एशिया के जनूबी और मगरबी इलाक़ों में मुसीबत बर्पा करते थे। उनके सामने उस ज़माने की हर ताकत ज़ेर थी। ये लोग मुख्तलिफ़ कबाइल की सूरत में दुनिया के एक ही खित्ते यानी मशरक़ी एशिया से निकलकर एशिया और यूरोप पर हमला आवर होते रहे। बाज़ तारीख़दानों ने उनकी रहायशी इलाक़े को मॉस्को के आसपास बतलाया है, और बाज़ का ख्याल है कि याजूज माजूज के शहर तिब्बत और चीन और मगरब में तुर्किस्तान तक फैले हुए हैं। बुखारी शरीफ में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम अपने दुश्मन से याजूज माजूज के निकलने तक लड़ते रहोगे, जो चौड़े चेहरों, छोटी आंखों वाले और भूरे बाल वाले होंगे। उनके चेहरे गोया दोची हुई ढाल हैं। ये बयान मशरक़ी एशिया यानी चीन, मंगोलिया, जापान, कोरिया और वियतनाम के लोगों की नस्ल पे सादर आता है। उनकी शक्लें इस हदीस में बयान करदा खुसूसियात के ऐन मुताबिक हैं। वो जालिम और कातिल होंगे और उनसे बचने के लिए दीवार बनाई गई होगी। दोस्तों, आज दुनिया में सबसे बड़ी दीवारें जो बैरूनी और गैर अक़वाम के हमलों को रोकने के लिए बनाई गई हैं, वस्ती एशिया और शुमाली मगरबी एशिया में हैं। इस्लामी पेशन गोइयों में याजूज और माजूज नामों का इतलाक़ शैतानी क़ुव्वतों पर होता है जो वक्त के अख्तिताम पर अजीम जद्दोजहद में शैतान के साथ शामिल होंगी। हज़रत ज़ुल्क़रनैन के ज़माने में याजूज माजूज के हमले वबाल जान बन गए थे। उनकी रोकथाम के लिए ज़ुल्क़रनैन ने पहाड़ों के माबैन ऊंची और मजबूत सद दीवार तामीर फरमाई। ज़ुल्क़रनैन और सद ज़ुल्क़रनैन का जिक्र कुरान करीम की सूरह कहफ़ में मौजूद है। ज़ुल्क़रनैन या किसी और बादशाह की इतनी वसी लश्कर कुशी यूरोप या अमरीका के ख़िलाफ़ साबित नहीं है, जिसका जिक्र कुरान मजीद या अहदीस में भी आया है। अहदीस में याजूज माजूज की जो निशानियाँ यानी चौड़े चेहरे, चपटी नाक, छोटी आँखें बयान की गई हैं, वो यूरोपी नस्ल और यूरोपी ममालिक और अमरीका पे नहीं, बल्कि मशरक़ी एशियाई ममालिक यानी कि चीन, मंगोलिया, कोरिया और जापान पे पूरी उतरती हैं। जिस ज़ुल्क़रनैन का कुरान में जिक्र है, तारीख़ी तौर पर वो कौन शख्स है? बहुत से कदीम उलमा और मुफक्कर सिकंदर आज़म को ही ज़ुल्क़रनैन मानते हैं, मगर बाज़ उसका इनकार करके ये दलील पेश करते हैं कि ज़ुल्क़रनैन दरअसल हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम का खिताब था। बहरहाल अभी तक यकीन के साथ किसी शख्सियत को उसका मस्दाक़ नहीं ठहराया जा सकता। ज़ुल्क़रनैन की बाबत कुरान ने सराहत की है कि वो ऐसा हुक्मरान था जिसको अल्लाह ने असबाब व वसाइल की फरावानी से नवाजा था। वो मशरक़ी और मगरबी ममालिक को फतह करता हुआ एक ऐसे पहाड़ी दर्रे पर पहुँचा जिसकी दूसरी तरफ याजूज और माजूज थे। कुरान करीम की सूरह कहफ़ में बहवाला याजूज माजूज ज़ुल्क़रनैन के हालात बयान करते हुए फरमाया गया है कि जब वो अपनी शुमाली मुहिम के दौरान 100 दीवारों पहाड़ों के दरमियान पहुँचा तो वहाँ उसे एक ऐसी कौम मिली जिसकी ज़बान नाकाबिल फ़हम थी। ताहम जब तर्जुमान के ज़रिए गुफ्तगू हुई तो उन्होंने अर्ज़ किया कि याजूज माजूज उस सरज़मीन पर फ़साद फैलाते हैं, लिहाजा तो हमारे और उनके दरमियान एक सद दीवार तामीर कर। दोस्तों, फिर किस तरह ज़ुल्क़रनैन ने उस कौम को याजूज माजूज की अलगार से बचाने के लिए दीवार बनाई, और जो दीवार बनाई गई वो कोई ख़याली और मानवी नहीं बल्कि हकीकी है, जो कि लोहे और पिघले हुए तांबे से बनाई गई थी, जिसका वक्ती तौर पर याजूज माजूज का फितना दब गया। जब ये दीवार तामीर हो गई तो
تو ذوالقرنین نے اللہ کا شکر ادا کیا جس نے یہ دیوار بنانے اور لوگوں کو آئے دن کی پریشانیوں سے نجات دلانے کی توفیق بخشی، مگر ساتھ ہی لوگوں کو یہ بھی بتا دیا کہ یہ دیوار اگرچہ بہت مضبوط اور مستحکم ہے مگر یہ لازوال نہیں، جو چیز بھی بنی ہے بالآخر فنا ہونے والی ہے، اور جب میرے رب کے وعدے کا وقت قریب آئے گا تو وہ اس کو پیوند خاک کر دے گا، اور میرے رب کا وعدہ برحق ہے۔ رہی یہ بات کہ سد ذوالقرنین کہاں واقع ہے تو اس میں بھی اختلاف ہے، کیونکہ آج تک ایسی 5 دیواریں معلوم ہو چکی ہیں جو مختلف بادشاہوں نے مختلف علاقوں میں مختلف ادوار میں جنگجو قوموں کے حملوں سے بچاؤ کی خاطر بنوائی تھیں۔ ان میں سے سب سے زیادہ مشہور دیواریں چین ہیں، جس کی لمبائی کا اندازہ 1200 میل سے لے کر 1500 میل تک کیا گیا ہے اور اب تک موجود ہے، لیکن واضح رہے کہ دیواریں چین لوہے اور تانبے سے بنی ہوئی نہیں ہے اور نہ وہ کسی چھوٹے کوہستانی درے میں ہے، وہ ایک عام مسالے سے بنی ہوئی دیوار ہے۔ بعض کا اصرار ہے کہ یہ وہی دیوار ہے کہ جو یمن میں ہے۔ یہ ٹھیک ہے کہ دیواریں مارب ایک کوہستانی درے میں بنائی گئی ہے، لیکن اس سیلاب کو روکنے کے لیے اور پانی ذخیرہ کرنے کے مقصد سے بنائی گئی ہے۔ ویسے بھی وہ لوہے اور تانبے سے بنی ہوئی نہیں ہے، جبکہ علماء اور محققین کی گواہی کے مطابق سرزمین قفقار میں دریائے خضر اور دریائے سیاہ کے درمیان پہاڑوں کا ایک سلسلہ ہے جو ایک دیوار کی طرح شمال اور جنوب کو ایک دوسرے سے الگ کرتا ہے۔ اس میں ایک دیوار کی طرح کا درہ بھی موجود ہے جو مشہور درہ داریال ہے۔ یہاں اب تک ایک قدیم تاریخی لوہے کی دیوار نظر آتی ہے۔ اسی بنا پر بہت سے لوگوں کا نظریہ ہے کہ دیوار ذوالقرنین یہی ہے، اگرچہ سد ذوالقرنین بڑی مضبوط بنائی گئی ہے جس کے اوپر چڑھ کر یا اس میں سوراخ کر کے یاجوج ماجوج کا ادھر آنا ممکن نہیں، لیکن جب اللہ کا وعدہ پورا ہوگا تو وہ اسے ریزہ ریزہ کر کے زمین کے برابر کر دے گا۔ اس وعدے سے مراد قیامت کے قریب یاجوج ماجوج کا ظہور ہے۔ صحیح بخاری کی ایک حدیث میں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس دیوار میں تھوڑے سے سوراخ کو فتنے کے قریب ہونے سے تعمیر فرمایا۔ ایک اور حدیث میں آتا ہے کہ یاجوج ماجوج ہر روز اس دیوار کو کھودتے ہیں اور پھر کل کے لیے چھوڑ دیتے ہیں، لیکن جب اللہ کی مشیت ان کے خروج کی ہوگی تو پھر وہ کہیں گے کہ کل انشاءاللہ اس کو کھودیں گے، اور پھر دوسرے دن وہ اس سے نکلنے میں کامیاب ہو جائیں گے اور زمین میں فساد پھیلائیں گے، یعنی انسانوں کو بھی کھانے سے گریز نہیں کریں گے۔ تو اللہ کی طرف سے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو حکم ہوگا کہ وہ مسلمانوں کو کوہ طور کی طرف جمع کر لے، کیونکہ یاجوج ماجوج کا مقابلہ کسی کے بس میں نہ ہوگا۔ دوستو، یاجوج ماجوج کے غلبے سے سیاسی غلبہ مراد نہیں ہے، بلکہ قتل و غارت گری اور شر و فساد کا وہ عارضی غلبہ ہے جس کا مقابلہ کرنے کی طاقت مسلمانوں میں نہیں ہوگی۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور ان کے ساتھی اس وقت ایسی جگہ پر کھڑے ہوں گے جہاں غذا کی سخت قلت ہوگی۔ پھر لوگوں کی درخواست پر حضرت عیسیٰ علیہ السلام یاجوج و ماجوج کے لیے بد دعا فرمائیں گے، بس اللہ تعالیٰ ان کی گردنوں اور کانوں میں کیڑا پیدا کر دے گا جو بعد میں پھوڑا بن جائے گا، جس کے پھٹنے سے یہ ہلاک ہونا شروع ہو جائیں گے، سب کے سب مر جائیں گے اور ان کی لاشوں سے ایک بالش زمین بھی خالی نہ ہوگی اور ہر طرف ان کی لاشوں کی گندی بو پھیل جائے گی۔ پھر حضرت عیسیٰ علیہ السلام اللہ سے دعا کریں گے تو اللہ اونٹ کی گردن کے برابر پرندے بھیجیں گے جو ان کی لاشوں کو اٹھا کر جانے کہاں پھینک دیں گے۔ پھر ایک بارش ہوگی جس سے کل زمین صاف ہو جائے گی اور ہر طرف ہریالی و خوشحالی ہوگی۔ احادیث کے مطابق یاجوج ماجوج قرب قیامت اللہ سے مقابلے کے لیے آسمان کی طرف تیر بھی پھینکیں گے جنہیں اللہ خون آلود کر کے واپس کر دے گا۔ اس کی تشریح کی ضرورت اس لیے ہے کہ قرب قیامت کے آج سے بھی زیادہ سائنسی ترقی کے زمانے میں کوئی بھی آسمان پر بالادستی حاصل کرنے کے لیے تیر نہیں مارے گا۔ تیر کو دیکھیں اور خلائی راکٹ کی شکل دیکھیں۔ کیا آپ کو لگتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس وقت موجود لوگوں کو راکٹ کے بارے میں بتاتے اور وہ سمجھ جاتے؟ یہ خلائی بالادستی کے بارے میں ہے اور چین سب سے آگے ہے۔ یہ روایت علامتی ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس علم تھا، لیکن انہوں نے اپنے وقت کے لیے اس کا ترجمہ راکٹوں کی جگہ تیروں کا نام لے کر فرمایا۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے زمانے میں لوگوں کو وائرس اور جراثیموں کا علم نہیں تھا۔ وہ اپنے ساتھیوں کو ان چیزوں کے بارے میں کیسے بتاتے کہ قرب قیامت یاجوج ماجوج اپنی گردن میں نکلنے والے ایک جراثیمی پھوڑے کے نتیجے میں مریں گے، وہ باتیں جو لوگوں کو صدیوں بعد ہی معلوم ہوں گی۔ تو انہوں نے اپنے فرامین میں کہا کہ یاجوج ماجوج کی گردن میں اللہ ایک پھوڑا پیدا کر دے گا جو ان کو ہلاک کر دے گا۔ یہ ایک بیماری ہے، تو یہ ایک ایسی بیماری بھی ہو سکتی ہے جو چینی لوگوں کو متاثر کرے گی، کوئی جراثیمی انفیکشن یا وائرس کا حملہ جو ان کی گردن پہ زخم کر دے گا اور متعدد اعضاء کو ناکارہ کر دے گا اور ان کی موت کا سبب بنے گا۔ دوستوں، کیا یہ
کورونا وائرس کی طرح نہیں ہے، یہ پہلا وائرس تھا جو عالمی معیشتوں کو نیچے لایا۔ شاید اسی طرح کا کوئی اور وائرس بھی نکلے گا جو جراثیمی ادویات کے خلاف مزاحمت رکھتا ہوگا، یعنی میوٹنٹ سپر ریزسٹنٹ اسٹرین ہوگا، اور جس کے خلاف ویکسین بھی نہیں بن سکے گی۔ اب چین کا امریکہ کے بعد سپر پاور بننا باقی ہے، لیکن بدقسمتی سے کچھ لوگ آج بھی دماغی طور پر 14ویں صدی کے زمانے میں جی رہے ہیں اور تحقیق کرنے سے قاصر ہیں۔ واللہ عالم۔ بہرحال حق اور سچ کا علم سوائے اللہ کے اور کسی کے پاس نہیں۔ اللہ ہم سب پر اپنا رحم فرمائے اور آنے والے وقتوں کے ہر برے فتنے اور آفتوں سے ہم سب مسلمانوں کو محفوظ فرمائے، آمین۔